سٹاف کا اپنے مطالبات کے لیے ہسپتال کے گیٹ کے سامنے دھرنا۔ مزید دیکھتے ہیں محمد علی ملا کی اس رپورٹ میں۔ گھروں پیرامیڈیکل اسٹاف کا اپنے مطالبات کے لیے اسپتال کے مین گیٹ پر دھرنا۔ مطالبات نہ مانے گئے تو 22 جنوری کو چیف منسٹر آفس کے سامنے دھرنا دیں گے پیرامیڈیکل اسٹاف یونٹ گھاروں کے صدر سرفراز سمرو کا اعلان۔ جی ناظرین، پوری سندھ میں جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے پیرامیڈیکل اسٹاف کے مطالبات کے لیے احتجاج کی کال پر گھروں میں پیرامیڈیکل اسٹاف کی جانب سے او پی ڈی کا بائیک آؤٹ کرتے ہوئے اسپتال کے مین گیٹ پر دھرنا دیا۔ پیرامیڈیکل اسٹاف کے چمن لال، پرویز ہملانی، دلدار خاص کے لیے، رشید خاص کے لیے اور عالم بروئی کی قیادت میں سینٹر کی مکمل تالابندی بھی کی گئی۔ اس موقع پر دھرنے میں بیٹھے اسٹاف نے سندھ گورنمنٹ سے مطالبہ کیا کہ وہ ان کی جائز مطالبات فوری منظور کرے، جبکہ سندھ کے علاوہ دیگر صوبوں کے پیرامیڈیکل اسٹاف کو تمام مراد دی جا رہی ہیں اور ہمیں مسلسل جھوٹی تسلیاں دی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بہت ہو گیا، اب ہم ان کو منمانی نہیں کرنے دیں گے۔ 22 جنوری کو اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے چیف منسٹر آفس کے سامنے دھرنا دیں گے، جب تک مطالبات منظور نہیں کر لیے جاتے احتجاج جاری رکھیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد علی ملا، راز نیوز، گھارو۔